बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मत मुस्लिमा का मुसलमा अक़ीदा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख की सज़ाए मौत है और उसको दुनिया में रहने का कोई हक़ नहीं, क्योंकि उम्मत मुस्लिमा के ईमान का दारोमदार ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात उम्मत मुस्लिमा के ईमान का हिस्सा है। अगर हम दीगर मज़ाहिब अहले किताब से अलग हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की वजह से ही हमारी अलग पहचान है। लेकिन आप जब जावेद अहमद गामदी साहब जो तफरदात का शौक़ रखते हैं, जो अलग अलग पहचान बनाने का शौक़ रखते हैं और ऐसे इजमाई अकायद से भी वो इनकार कर देते हैं, समाअत फरमाएं जावेद अहमद गामदी साहब क्या फरमाते हैं कि वो शातिम रसूल के बारे में। गुज़िश्ता दिनों हमने आपसे पूछा था एक रिवायत के बारे में, मन सब्ब नबिय्यन फ़क़्तुलूहु, जो किसी पैगम्बर की गुस्ताखी करे, तौहीन करे, शब्ब व सितम या गाली दे, उसको कत्ल कर दो। उसकी सनद के बारे में आपने बताया था मुहद्दिसीन का इत्तफ़ाक़ है, एक ज़ईफ़ रिवायत है। लेकिन सवाल ये सामने आया है कि अगरचे एक ज़ईफ़ रिवायत है और मान भी लिया जाए कि सब मुहद्दिसीन यही कहते हैं, लेकिन पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना उसवा, अपना अमल, इससे एक मुख्तलिफ तस्वीर सामने आता है। अबू राफ़े हैं, इब्न ख़तल हैं, काब बिन अशरफ हैं, मुख्तलिफ लोग हैं। पैगम्बर ने ये वाज़ेह अल्फाज में फ़रमाया कि ग़िलाफ़ काबा के अंदर छुप भी जाएं तब भी इनको कत्ल कर देना चाहिए। कहा जाता है कि इन लोगों ने गुस्ताखी की थी, इनका जुर्म ये था और पैगम्बर ने अपने अमल से साबित किया कि इनका कत्ल करवाया जाए। सवाल मेरा आज आपसे ये है कि ये बताइएगा कि इन लोगों के बारे में जो पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीगर इरशादात हैं और वो सनदन सही रिवायात में मनकूल भी हैं, इनके कत्ल की क्या नौयत थी, क्या ये गुस्ताख थे और क्या रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ताखी करने वालों को कत्ल करने की तलकीन फरमाई है? पहली बुनियादी बात ये समझ लीजिए कि दीन में इस्तिंबात अहकाम वाक़यात से नहीं होता। यानी अगर दीन में कोई हुक्म दिया जाना है तो उसको सराहत के साथ कुरान मजीद में बयान होना चाहिए। रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद पर मबनी कोई हिदायत दे रहे हैं तो उसको भी आपके अल्फाज में सराहतन बयान होना चाहिए। इसलिए कि ये कोई मामूली बात नहीं है कि किसी शख्स के बारे में आप ये कहें कि उसको कत्ल कर दो। इंसानी जान को हुर्मत हासिल है। रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तालीम दी है कि ये ज़ुल्हज का महीना, ये मक्के का शहर जैसी हुर्मत रखता है वैसी हुर्मत इंसानी जान को भी हासिल है। कुरान मजीद ने ये फरमाया है कि जिसने किसी एक शख्स की जान ले ली उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया। इसका मतलब है कि बहुत बड़ा मामला है, इसके बारे में इधर उधर के वाक़यात नहीं सुनाए जा सकते। अगर कोई कानून है तो जैसे चोर की सज़ा के बारे में कुरान मजीद ने सराहत से बताया है कि क्या कानून है। नाज़रीन, आपने समाअत फरमाया कि जावेद अहमद गामदी साहब ने किस तरह एक इजमाई अकीदे का इनकार किया और वो ये कहते हैं कि कुरान से मुझे कहीं भी नहीं मिला कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख की सज़ा मौत हो। और फिर वो हादीस जो इस बारे में हैं उनको भी वो अखबार अहद कहते हैं, ख़बर अहद कहते हैं और उनकी बुनियाद पे वो किसी अकीदे को साबित ना होने की बात करते हैं। अब पहली बात यह है कि कुरान अजमाली तौर पर हर नुक्ता नज़र पेश करता है। कुरान में जगह जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहतराम और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात की इज़्ज़त और एहतराम की बात की है और अहादीस मुबारका का मजमुआ भरा पड़ा है। और जिन वाक़यात को वो ये कह रहे हैं कि ये अखबार अहद हैं, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो वाक़यात हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के अंदर उन गुस्ताखान को, सहाबा को कत्ल करने का हुक्म दिया कि इनको कत्ल करें, कि ये मेरी गुस्ताखी करते हैं, इनको कत्ल करें। और वो ये रवायात 20 से ज़्यादा रवायात ऐसी हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ताखों को कत्ल करने का हुक्म दिया और ख़ुद कत्ल करवाया। लेकिन इस तवातर की हद तक पहुँची हुई रवायात को वो अखबार अहद कह रहे हैं। क्या पता उनका अपना एक कोई कायदा है हदीस बयान करने का या हदीस को समझने का कि जिस चीज़ को वो चाहें अखबार अहद कह के इनकार कर दें और जिस चीज़ को वो कहें वो तवातर का दर्जा दे के कबूल कर दें, वह वो मुतवातर हो या ना हो। यहाँ पे भी उनने यही गलती की है
اللہ تعالیٰ قرآن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کی بات کرتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخوں پہ دنیا اور آخرت کی لعنت کی بات کرتا ہے، اور مفسرین اس لعنت کو کہتے ہیں کہ وہ واجب القتل ہیں اس لعنت کی بنیاد پہ۔ سورہ احزاب کی آیت ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وعد لہم عذابا مہینا۔ ترجمہ اس کا یہ ہے کہ تحقیق جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں ان پر اللہ کی لعنت ہے دنیا میں اور آخرت میں، اور اللہ نے ان کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تمام مفسرین اس آیت مبارکہ سے یہی مراد لیتے ہیں کہ دنیا میں لعنت سے یہ مراد ہے کہ مسلمان حکومت کے اندر ان کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جب حدیث کو پڑھیں گے تو آپ کو کثیر تعداد میں روایات ملیں گی جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کروایا۔ جیسا حدیث مبارکہ ہے جو کسی نبی کو گالی دے اس کو قتل کر دو، اور جو میرے کسی صحابی کو گالیاں دے اس کو کوڑے لگاؤ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے ہیں کہ جو کسی نبی کو گالی دے اس کو قتل کر دو، اس کی سزا صرف قتل ہے، اور جو صحابی کو گالیاں دے اس کو کوڑے لگاؤ۔ پھر ایک اور حدیث مبارکہ ہے ابو داؤد شریف میں کہ ایک یہودیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتی تھی، ایک صحابی نے اس کو گلا گھونٹ کر قتل کر دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا خون معاف کر دیا۔ کہ اس صحابی نے خود یہ فعل کیا، اگر یہ غلط فعل ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پہ حد جاری کرتے اور اس کو قتل کا مجرم قرار دے کے اس کو سزا دیتے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف فرما دیا۔ پھر کعب بن اشرف ایک مشہور یہودی تھا اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارکہ میں گستاخی کیا کرتا تھا، آپ کی حجو لکھا کرتا تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد بن مسلمہ صحابی کو اس کو قتل کرنے کے لیے بھیجا، اور محمد بن مسلمہ نے اس کے گروہ کے اندر جا کے اس کو قتل کیا، اور پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کا سر لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ چہرے کامیاب ہو گئے، کہ آپ نے ان کو کامیابی کی بشارت دی کہ جنہوں نے میرے گستاخ کو قتل کیا۔ پھر ابو رافع یہودی کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کیا۔ عقبہ بن معیط ایک مشہور گستاخ رسول تھا، غزوہ بدر میں قید ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی گردن مار دو۔ یہ وہ روایات ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر اپنے گستاخان کو قتل کرنے کا حکم دیا، حتیٰ کہ کہا کہ فتح مکہ کے موقع پہ سب لوگوں کو معاف کر دیا، لیکن کچھ گستاخوں کے نام لے کے کہا کہ اگر یہ خانہ کعبہ کے پردے کے اندر چھپ جائیں، پردوں کے اندر لپٹ جائیں تو ان کو وہاں سے نکال کے بھی قتل کر لو۔ پھر سیدنا ابو بکر صدیق کی سیرت کو مطالعہ کر لیں، حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دی اس کو قتل کر دو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا کہ فلانا شخص آپ کو گالی دے رہا ہے، اس کو قتل کر دیا جائے۔ ابو بکر صدیق نے کہا مجھے گالی دینے والے کو قتل نہیں کیا جائے گا، لیکن جو نبی کو گالی دے اس کو قتل کیا جائے گا، اس کی سزا صرف قتل ہے۔ تمام صحابہ اس اجماعی عقیدے پہ متفق تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کی سزا صرف موت ہے اور موت کے علاوہ کچھ نہیں۔ پھر چاروں فقہا کا یہی موقف ہے کہ گستاخ رسول واجب القتل ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہارون الرشید، خلیفہ ہارون الرشید نے آپ سے مسئلہ پوچھا امام مالک سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرنے والے کی کیا سزا ہوگی، تو آپ نے فرمایا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی امت مسلمہ کی موجودگی میں ہو تو امت کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں جس کے پیغمبر کو گالیاں دی جا رہے ہوں۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب و شتم کرے، ان کو گالی گلوچ کرے، اس کو قتل کر دو، یہ ان کا فتویٰ ہے۔ فقہ حنبلی امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں تحقیق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب و شتم کرنے والے کو قتل کیا جائے گا، اگر وہ مسلمان ہو جائے پھر بھی، یعنی ہر حالت میں اس کو قتل کیا جائے گا۔ فقہ اندلس کا بھی موقف یہی ہے، امام ابو حنیفہ کا بھی موقف یہی ہے۔ تمام امت مسلمہ کا ایک اجماعی عقیدہ تھا، لیکن اعتدال کے شوق میں حضرت علامہ غامدی صاحب
اپنی ایک الگ پہچان بنانے کے شوق میں ایک اس اجماعی عقیدے کا بھی انکار کر رہے ہیں، اور وہ واقعات بھی لینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کچھ لوگوں کو معاف کر دیا۔ یاد رکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ حملہ تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں معاف کر سکتے تھے۔ اگر کچھ لوگوں کو معاف کیا تو ان نے اپنی زندگی میں یہ اختیار تھا کہ معاف کرنے کا۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے پردہ فرما چکے ہیں، اب امت مسلمہ کو معاف کرنے کا کوئی اختیار نہیں، کیونکہ حملہ جس کی عزت پہ ہے وہ موجود نہیں، اور اس کے لیے قاعدہ مقرر کر دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گستاخ کو سزا دے دی، تو اب اس کو سزا دی جائے گی، معاف کرنے کا اختیار ختم ہو چکا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔